अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम लाहौर रंग स्पेशल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अहमद कुरैशी। आज का हमारा ये खुसूसी प्रोग्राम जो है नौशहरा वर्का से है, जहां पे शहरियों की जानिब से लाहौर रंग को ये जो है अपील की गई थी कि वो यहां पर प्रोग्राम करने के लिए आएँ। यहां पर जो मकीनों को दरपेश मसाइल हैं वो जो है हकाम बाला तक जो है पहुँचाए जाए। आज के इस प्रोग्राम में हम जानेंगे कि यहाँ पर रहने वाले जो हैं किन मसाइल से दो चार हैं, और इस हवाले से हम जो है मुतलका जो महकमे हैं, सरकारी महकमे, उनसे भी बात करेंगे, जानेंगे कि यहाँ पर रहने वाले जो लोग हैं क्या जो है उनको जो फैसिलिटीज़ यहाँ पर फराहम की जा रही हैं। आइए नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। मियाँ साहब ये बताएं कि इस हॉस्पिटल में बेड कैपेसिटी कितनी है? यहाँ पे जो बेड कैपेसिटी है वो 40 बेड की है, लेकिन तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल में जो बेड कैपेसिटी वो 80 तक होती है। तो इस वजह से हमारे यहाँ पे 40 बेड की वजह से डॉक्टर्स और दीगर अमला भी कम होगा। जितने बेड्स होंगे उस हवाले से जो हमें डॉक्टर्स और दीगर जो अमला वो मिलता है। अच्छा, इस हवाले से जिस तरह आपने अभी बताया कि 80 बेड पर मुश्तमिल हॉस्पिटल होना चाहिए, अभी 80 बेड्स नहीं है यहाँ पे, तो यकीनन इससे मरीज़ जो है वो भी मुतासिर होते होंगे जो डायलिसिस करवाने आ रहे हैं या किसी और शोबा से, अगर उनके आर्थोपेडिक कोई इशू है या कोई और मसला मसाइल है उनके साथ, तो यकीनन ये मुतासर तो होते होंगे ना। आपने बात की डायलिसिस सेंटर की, तो मैं अफसोस के साथ ये बात कहूँगा कि 1 साल कबल इसको मुकम्मल होना था बिल्डिंग और हॉस्पिटल यहाँ पे जो सेंटर को, ठीक है, लेकिन बदकिस्मती से 1 साल गुजर गया है और ये डायलिसिस सेंटर की बिल्डिंग ही नामुकम्मल है और अभी इसका कोई टाइम फ्रेम भी नहीं दिया गया कि कब तक मुकम्मल होगी। लेकिन जो ठेकेदार से या दीगर गवर्नमेंट ने एग्रीमेंट किया था डायलिसिस सेंटर के हवाले से कब तक मुकम्मल होने के हवाले से, तो ये 1 साल कबल का एग्रीमेंट था। इस हवाले से मजीद जो नौशहरा वर्का के और दही इलाकों के जो मरीज़ हैं वो अपने गुर्दों को वाश करने के लाहौर या गुजरावाला जाते हैं, जिसके लिए यहाँ पे बड़े मसाइल, गंभीर मसाइल हैं, गरीब आवाम है। तो चाहिए ये कि इसको फौरी और जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए। नहीं, ये तो एक या तो महकमा सेहत है या जो इस हॉस्पिटल के MS हैं उनका काम है कि हुकाम बाला तक जो है ये बात पहुँचाएँ, अपने जो अफसरान हैं महकमा सेहत के उन तक ये बात पहुँचाएँ कि यहाँ पर आने वाले लोगों की तादाद बहुत ज़्यादा है, मरीज़ जो हैं बहुत ज़्यादा हैं, लिहाजा इसको एक्सटेंड किया जाए और ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं यहाँ से इलाज मुआलजे की सहूलियात जो हैं वो ले सकें। इस ज़िम्न में MS की जानिब से कोई ऐसा इंतज़ाम नहीं किया गया? आज से 6 माह कबल कमिश्नर गुजरावाला नौशहरा वर्का तशरीफ लाए थे, ठीक है, तब लाहौर रंग की टीम और जो MS हॉस्पिटल है जी जी उन्होंने इस मामले को उठाया था, उनके सामने उन्होंने वादा किया था, लेकिन 6 माह गुजरने के बावजूद कोई मसला हल नहीं हुआ। अब चंद दिन कबल जो है वो डिप्टी कमिश्नर गुजरावाला फयाज अहमद मोहल भी तशरीफ लाए थे, ठीक है, तब लाहौर रंग टीम ने और MS ने इस मामले को उनके सामने उठाया, तो उन्होंने वादा किया कि हम इंशाल्लाह अनकरीब इस बिल्डिंग को मुकम्मल करेंगे। लेकिन ताहाल इसका कोई टाइम फ्रेम नहीं दिया गया और ताहाल जो है इसका हवाले से कोई पेश रफ्त नहीं हुई। ठीक है, ठीक है, ये हम देख रहे हैं, ये सामने एक इमारत जो है, इंफ्रास्ट्रक्चर इसका मुकम्मल हो चुका, अभी जो है ये क्या वार्ड बननी है, कोई शोभा बनना है, क्या है और ये रुका क्यों? ये जो नामुकम्मल बिल्डिंग आपको सामने नजर आ रही है, ये डायलिसिस सेंटर की बिल्डिंग है, जिसे 1 साल कबल मुकम्मल हो जाना चाहिए था, ठीक है, जो मुहद्दा हुआ है उसके मुताबिक से 1 साल पहले मुकम्मल होकर ऑपरेशनल हो जाना चाहिए था। तो इस हवाले से ये बिल्कुल जो है वो ताखीर का शिकार है और अभी भी कोई इसका टाइम फ्रेम नहीं है। इसे साल लगता है, 2 साल लगते हैं, 5 साल लगते हैं, ये नाम कब तक मुकम्मल होगी इसके बारे में कोई टाइम फ्रेम नहीं दिया गया। अच्छा, क्या जो गवर्नमेंट चेंज हुई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत गई, नून लीग की हुकूमत आई, क्या इस दौरान ये जो एक रसाकशी थी इसका वजह से जो है ये बिल्डिंग मुतासिर हुई या कोई फंड्स का प्रॉब्लम है महकमा सेहत की तरफ से? मैं तो इसके हवाले से पंजाबी का मुहावरा है वो कहूँगा कि वट्टे सट्टे दी कड़माई गंजी गई तो कहानी आई। कोई भी आए, कोई भी जाए, नौशहरा वर्का के जो ये मसाइल हैं, स्पेशली तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल के हवाले से, डायलिसिस सेंटर के हवाले से कोई भी संजीदगी से इस पे गौर नहीं कर रहा। अगर गौर किया जाता तो इसके लिए फंड्स भी जारी हो सकते थे और इसके लिए सियासतदान मिल के जो है वो नौशहरा वर्का के अवाम को सहूलियात भी वहाँ पहुँचा सकते थे। चलें डायलिसिस सेंटर में चलते हैं, वहाँ पे डॉक्टर साहिबान मौजूद हैं, उनसे हम जानते हैं कि यहाँ पर जो है रोज़ाना की बुनियाद पे कितने पेशेंट्स जो हैं वो आते हैं डायलिसिस के लिए और क्या ट्रीटमेंट जो है इनकी जानिब से दिया जाता है। आइए चलते हैं और मज़ीद जानते हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं MS जो हैं इस हॉस्पिटल के इरफान रियाज साहब उनके कमरे में। सर बताइएगा, सबसे पहले मैं ये चाहूँगा कि हमारे नाजरीन तक ये बात पहुँचे कि डायलिसिस सेंटर जो है आखिर उसमें डिले क्या है?
اس پہ ڈیلے جو ہے ٹھیکیدار کی طرف سے ہے. ٹھیک ہے. تو ہم پہلے اس کا 31 دسمبر تک ٹائم تھا, اب انہوں نے ہمیں 30 دسمبر تک ڈیٹ دی ہے. اس میں ڈپٹی کمشنر صاحب بھی آئے ہوئے تھے, ان کے انشاءاللہ 30 جون تک یہ ہمیں ہینڈ اوور ہو جائے گا. ہینڈ اوور سے مراد یہ ابھی چونکہ گرے اسٹرکچر ہے اس میں بھی ابھی کام ہو رہا ہے, ہینڈ اوور سے آپ کی کیا مراد ہے؟ مشینری لگ جائے گی, انسٹال ہو جائے گی؟ جب نہیں, یہ ہمیں بلڈنگ ہینڈ اوور, محکمہ جو بلڈنگ ہے نا وہ ہمیں محکمہ ہیلتھ کو ہینڈ اوور کرے گا نا, اس کے بعد پھر ادھر مشینیں آئیں گی, ان کے لیے ٹینڈر ہو چکا ہے, سارا کام کمپلیٹ ہے, صرف ہم بلڈنگ کا ویٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ کتنے مریضوں کے لیے جو ہے یہ 16 مریضوں کے لیے 16 بیڈز پر مشتمل ہوگا, جس پہ ڈائلسس جو ہے وہ ہوں گے. اس میں سے 4 جو ہیپاٹائٹس سی پازیٹیو ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, اور 12 جو نیگیٹو عام پیشنٹ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا سر, جس طرح یہ آبادی کے تناسب سے ہاسپٹل میں بیڈز کم ہیں, جی 40 بیڈڈ ہاسپٹل ہے. 40 بیڈ, ٹھیک ہے, لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کافی ہے؟ نہیں, یہ تو کم از کم 200 بیڈڈ ہونا چاہیے تحصیل کے لحاظ سے. 7.5 لاکھ آبادی ہماری تحصیل کی. ٹھیک ہے. اور یہ تحصیل کا اونلی ہاسپٹل ہے. تو سر بیڈ کی تعداد میں اضافے کے لیے کیا آپ ارینجمنٹ جو ہے؟ اس کے لیے ہم نے ڈپٹی کمشنر صاحب کو پورا ایک اسٹرکچر بنا کے بھیجا ہوا ہے, پورا لکھا ہے اس میں. ہمارے میڈیکل آفیسر جو کہ 4 ہیں. ٹھیک ہے. یہ کم از کم اس میں ہمارے میڈیکل آفیسر کی تعداد 10 سے 15 کے درمیان ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. ہماری پورے اس پنجاب میں آپ لگا لیں کہ سب سے زیادہ جو MLC کیسز ہیں نا میڈیکل, یہ تحصیل نشہرہ میں بنتے ہیں. اچھا, WM وومن میڈیکل آفیسر ہیں اور 4 میڈیکل آفیسر ہیں. تو سر ایمرجنسی عموماً 24 آور جو ہے وہ آپریشنل رہتی ہے, ایمرجنسی کسی بھی ہر حالت میں ہوتی ہے. لیکن اس کے علاوہ یہاں پہ کچھ ایسے مسائل ہیں کہ سیکنڈ شفٹ جو ہے کچھ ہمیں, میرے پاس یہ اطلاعات ہیں کوئی ڈاکٹرز جو ہیں وہ نہیں آنا چاہتے سیکنڈ شفٹ میں. اس کی ایک مین وجہ سر یہاں ریزیڈنس نہیں ہے. دیکھیں نا کہ اب یہ دشہرہ ورقہ کا ماحول ایسا ہے کہ یہاں تو پرائیویٹ گھر ملنا بہت مشکل ہے اگر آپ رینٹ پہ لینا چاہیں, کیونکہ یہ ابھی تھوڑا ڈیولپ کر رہا ہے. اب بتائیے سر, یہاں پہ اکوموڈیشن کی آپ نے بات کی کہ اکوموڈیشن نہیں ہے یہاں پہ, جس وجہ سے ڈاکٹرز جو ہیں سیکنڈ شفٹ میں وہ نہیں, ایون ریزائن کرنا گوارہ کر رہے ہیں, آ نہیں رہے گوارہ کرتے. دیکھیں نا سر, جس کا ہونا ہے سیکنڈ شفٹ ہے وہ 2 بجے سے لے کے 8 بجے تک ہونی ہے. جی. اگر یہاں کا لوکل ڈاکٹر کوئی نہیں ہے, کوئی لاہور سے آئیں گے, گجرانوالہ سے آتے ہیں, تو اس کے لیے 8 بجے رات کو لاہور جانا بہت مشکل ہوتا ہے. لیکن سر ایسا نہیں ممکن ہو سکتا کہ آپ محکمہ جو صحت ہے اس کو لیٹر لکھیں کہ یہاں پر کوئی رہائش کا انتظام کریں, کوئی جو یہاں پہ MOs ہیں یا دوسرے جو ڈاکٹر یہاں پہ وہ یہیں پہ رہ سکیں, کوئی ایسا ارینجمنٹ؟ جی ہم نے تو بار ان کو لکھا ہے, CO صاحب کو بھی لکھا ہے, سب کو لکھا ہے کہ یہاں ریزیڈینشیل کالونی ہونی چاہیے. اس کے بغیر تو یہ ممکن نہیں ہے ڈاکٹروں کا یہاں پہ رہنا. لیکن ابھی تک اس پہ کوئی میرا خیال نہیں ہو رہا, کچھ ایکشن نہیں ہو رہا. کمشنر صاحب کو بھی کہا ہے, انہوں نے وعدہ تو کیا ہے, انشاءاللہ ضرور کرتے ہیں. ٹھیک ہے سر, یہ ٹھیک ہے. اچھا سر, یہ تو بہت اچھا یہاں پہ آپ جو ہے علاج معالجہ فراہم کر رہے ہیں یہاں کے لوگوں کو. آپ نے بات کی یہاں پہ ڈیلیوری کیسز بھی ہوتے ہیں, سی سیکشن جس طرح آپ نے بتایا, بچے جو پیدا ہوتے ہیں ان کے لیے کوئی باکسز وغیرہ, آکسیجن کی کمی, نرسری, وہ اوپر ہم نے انشاءاللہ تعالیٰ وہ 1 ہفتے میں آپریشنل ہو جائے گی. نہیں وہ پہلے تھی یا تھی ہی نہیں, اب بنی, اب یعنی کہ جگہ کی کمی تھی, وہ اب ہم نے ارینج کر لی ہے اور وہ انشاءاللہ 1 ہفتے میں ہو جائے گی آپریشنل. ٹھیک ہے سر, میں چاہوں گا کہ کیونکہ ہمارے پاس اب 2 پیریڈس کے ڈاکٹر آ گئے ہیں, تو وہ انشاءاللہ پورا کور دیں گے اس کو 24 آورس کا. ٹھیک ہے. میں چاہوں گا سر کہ ہم اپنے کیمرے کی آنکھ سے یہ بھی ریکارڈ کریں کہ جس طرح آپ کے یہاں پہ 40 بیڈ جس طرح آپ نے بتایا ہے کہ وہاں پر کس طرح ان کو جو ہے علاج معالجہ کیا جا رہا ہے, جو جس طرح وہ بیڈس پہ ہیں, نرسز ہیں, ڈاکٹرز ہیں. میں چاہوں گا کہ آپ ہمیں اجازت دیں کہ ہم وہ بھی ریکارڈ کریں. جی آپ بالکل ضرور. چلیں سر, بہت شکریہ آپ کے وقت کا, تھینک یو ویری مچ. ڈاکٹر نجیب ہمارے ساتھ ہیں, ایمرجنسی وارڈ میں اس وقت ہم موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کامن ڈیزیز کیا ہے اس علاقے کی, اور اس کے سراؤنڈنگ میں جتنے بھی مریض آپ کے پاس یہاں پہ آتے ہیں زیادہ تر کی بیماری کیا ہے؟ زیادہ تر بیماری گیسٹرو انٹرائٹس ہے, پیٹ کی خرابی اور پیچش, الٹیاں وغیرہ. اور دوسرا یہ ہے کہ جو ایکسیڈنٹل کیسز ہیں وہ کافی زیادہ آتے ہیں, بائک سے گرتے ہیں, یہ زیادہ آتے ہیں. تیسرے بلڈ پریشر انکریز ہو گیا, شوگر انکریز ہوگی, تو اس طرح کے جو پیشنٹس ہیں وہ زیادہ ادھر آتے ہیں. اچھا, ایکسیڈنٹ تو چلیں وہ ہو گیا, اس کے علاوہ بلڈ پریشر, شوگر تو ہے جی, لیکن ابھی جس طرح ہم نے ذکر کیا کہ پیٹ کی بیماریاں جو ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں اس علاقے میں پینے کا پانی جو ہے وہ صاف نہیں ہے, اس وجہ سے ہے
یا یہاں پر جو چیزیں بکتی ہیں بازاروں میں ان کا کوالٹی سٹینڈرڈ وہ نہیں ہے جس وجہ سے وہ خرابی پیدا کرتی ہیں؟ ڈیفینیٹلی جی، پیٹ کی جو بیماری ہے وہ ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہوتی ہے کہ پانی کی کوالٹی کیسی ہے، کہ پانی تو کہیں کا بھی صاف نہیں ہے پینے والا، تو اس لیے لوگ فلٹر وغیرہ سے لیں. ضروری ہے کہ فلٹرڈ پانی یوز کریں یا اس کو گرم ابال کے ٹھنڈا کر کے وہ یوز کریں. دوسرا یہ جو بچے ہیں بازار کی چیزیں کھاتے ہیں وہ ان پور ہائیجین ہوتی ہے، ان کی ہائیجین ٹھیک نہیں ہوتی، تو اس وجہ سے پھر. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ گجرانوالہ سے روز آتے ہیں؟ میں گجرانوالہ سے آتا ہوں روز. آپ کو ایسا فیل نہیں ہوتا کہ یہاں پہ کوریڈور میں مریضوں کے لیے کوئی سٹنگ ارینجمنٹ ہونا چاہیے؟ کیونکہ مریض ہم نے دیکھا کھڑے ہیں. ہاں سر، یہ ہے کہ سیٹس تو ہیں، اویلیبل ہیں، تو ڈیفینیٹلی ہونا چاہیے. ہمارے پاس ایریا چھوٹا ہے، اس حساب سے جس حساب سے پیشنٹس ہیں. اسی طرح جو ای آر ہے، ای آر میں دیکھ لیں کہ ای آر بڑا ہونا چاہیے، ای آر میں ایمرجنسی روم وہ بڑا ہونا چاہیے. اچھا، ہمارے پاس ایمرجنسی رومز میں جو لیٹسٹ مشینری ہے، جس طرح وہ ہم دیکھ رہے ہیں مشین پیچھے لگی ہوئی ہے، لیٹسٹ اکوپمنٹ جو ہے وہ یہاں پہ موجود ہے؟ لیٹسٹ ایسے بیسک اکوپمنٹ جو ہے وہ ہمارے پاس سارا ای سی جی مشین ہے، ڈیفیبریلیٹر ہے، مانیٹرنگ کے لیے بی پی آپریٹرس وغیرہ، تھرمامیٹر، وہ ساری چیزیں ہیں ہمارے پاس اویلیبل، جو ایک ای آر میں اس لیول کے ہاسپٹل کی ایمرجنسی میں ہونی چاہیے. وہ اللہ کا شکر ہے کہ ہے ہمارے پاس سارا کچھ. اچھا، کچھ ایسی اطلاعات بھی ہمیں موصول ہوئی ہیں کہ ایمرجنسی میں ڈاکٹر نہ ہونے کی صورت میں یہ سویپر جو ہیں یہ بھی ٹانکے لگا لیتے ہیں؟ دیکھیں، ایسا میری موجودگی میں یا میرے علم میں تو ایسا کچھ. ٹھیک ہے، چلیں. آپ بہت یقیناً ایک مسیحا ہیں، نیک کام کریں. اس پروگرام کے اس حصے میں ہم نے کوشش کی کہ تحصیل جو ہاسپٹل ہے یہاں پہ نوشہرہ ورکاں، اس میں ہم جو ہیلتھ کی فیسلٹی ہے، یہاں پر آنے والے لوگوں کو جو یہاں پر صحت کے حوالے سے جو ہے سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں وہ اس سے آپ کو آگاہ کریں. ایم ایس جو ہیں ہاسپٹل کے، ان سے بھی ہم نے بات کی اور ان سے پوچھا ڈائلسس سینٹر جو ہے کب تک بنے گا. بقول ان کے کہ جون کے مہینے میں جو ہے وہ ان کے ہینڈ اوور ہوگی بلڈنگ، اس کے بعد مشینری انسٹال ہوگی، وہ بھی ہو جائے گا. لیکن جیسا آپ نے دیکھا کہ یہاں پر سٹنگ ارینجمنٹ جو ہے نہیں ہے. جس طرح ایم ایس نے کہا کہ 200 بیڈ ہونا چاہیے، تو یقیناً محکمہ صحت کے لیے یہ اس کی کارکردگی جو ہے مختلف جو اعلان جو ہے دعوے بہت کیے جاتے ہیں کہ پنجاب حکومت کی بات کریں یا فیڈرل گورنمنٹ کی بات کریں کہ شہریوں کو صحت کی سہولیات کے لیے جو ہے وہ فنڈز دیے جا رہے ہیں. لیکن جب ہم نوشہرہ ورکاں جیسا جس طرح علاقہ ہے، اور بھی بہت سارے ایسے علاقے یقیناً موجود ہوں گے جہاں پر جب جائیں گے تو حقائق جو ہے وہ ہمیں معلوم ہوتے ہیں کہ یہاں پر سہولیات کا فقدان ہے. جس طرح خود ایم ایس نے اس چیز کو مانا کہ یہاں پر بچوں کی نرسری جو ہے وہ آپریشنل نہیں ہے، تو بچے جو ہیں جب یہاں پر بچہ پیدا ہوتا ہے نرسری کی ضرورت ہے، جب وہ گجرانوالے جاتا ہے تو بیشتر اموات جو ہیں وہ راستے میں ہی ہو جاتی ہیں. ناظرین، یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. بریک کے بعد مزید جو نوشہرہ ورکاں کے مسائل ہیں اس پہ گفتگو کریں گے. اسٹے ود اس. اس وقت ہم موجود ہیں میونسپل کمیٹی کا جو آفس ہے نوشہرہ ورکاں، وہاں پر کوشش کریں گے یہاں پر جو ذمہ داران افسران ہیں اس جو ہے اس کے کمیٹی کے، ان سے ہم جانیں کہ اس شہر میں جو ہے نوشہرہ ورکاں میں کیا جو ہے ترقیاتی کام ہے، ان کی رفتار کیا ہے. گلیاں جو ہیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، سڑک مین ٹوٹ پھوٹ کا شکار، سیوریج لائنز جو ہیں وہ ہمیں بہت ساری مقامات پر جو بند نظر آئیں، اسٹریٹ لائٹس جو ہیں، یہ سبھی سوال جو ہے ہم جانیں گے یہاں پر. آئیے چلتے ہیں. جی بالکل، ہم موجود ہیں، یہ کمرہ ہے سپرنٹینڈنٹ جو ہیں میونسپل کمیٹی میاں رضوان صاحب. سر بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. سر یہ جاننا چاہیں گے کہ نوشہرہ ورکاں میں ہم نے بہت ساری جگہ پہ دیکھا مین روڈ جو ہے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، سیوریج کے مسائل ہیں، یقیناً واٹر سپلائی کی لائنز جو پینے کے پانی کے مسائل ہیں. تو آپ ہمارے ناظرین کو یہ بتائیے کہ آپ یہاں پر ایز اے سپرنٹینڈنٹ، آپ کا یہ ڈپارٹمنٹ جو ہے ان کی ویلفیئر کے لیے کیا کام کر رہا ہے؟ السلام علیکم سر. یہ جو لوکل گورنمنٹ کے ادارے ہیں، آپ کو پتہ ہے 2017 کے بعد کوئی ڈیولپمنٹ کا فنڈ نہیں مل رہا. جی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے سر. اس کے بعد سر جو سیوریج کے حوالے سے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ پچھلی گورنمنٹ نے اس حوالے سے کوئی کام کیا تھا، سروے وغیرہ ہو گیا تھا، فنڈ نہیں آیا سر. اس کے بعد سر 2017 کے بعد کوئی ڈیولپمنٹ فنڈ نہیں آ رہا، بالکل کٹ آف ہے سر. تو ہم سر متعدد بار اس حوالے سے گورنمنٹ کو لیٹر بھی لکھ چکے ہیں کہ ہمیں فنڈ دیا جائے، مگر سر ابھی تک کوئی فنڈ نہیں ملا سر. تو سر ہم کوشش کر رہے ہیں، یہ ابھی آپ شاید کو پتہ ہوگا، یہ نوکر روڈ پہ ہم نے ویچم مشین لگوائی ہوئی ہے سیور کے حوالے سے، اس سے کافی بہتری آ چکی ہے. تو سر ہم انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں اس حوالے سے. میں بھی ادھر شہری ہوں،
शहर का रहने वाला हूँ, मुझे भी पता है। मसाइल क्या हैं ये आपसे बेहतर नहीं जान सकता कोई। तो सड़कों के हवाले से वो आपको पता है कि वो जो हाईवे पे डिपार्टमेंट के अंदर आता है, हाँ जी, ये अभी हमने एक रोड शुरू किया हुआ था, बदरुता रोड। ठीक है। ये 2 करोड़ 40 लाख से शुरू हो रहा है। इंशाल्लाह इसका टेंडर प्रोसेस हो चुका है। इस पे आपको पता है इलेक्शन कमीशन की तरफ से कुछ बैन यकीनन जी बिल्कुल बैन था। तो इंशाल्लाह ये रोड इंशाल्लाह बनाएगा, एमसी इंशाल्लाह का बनाएगा सर। तो सीवरेज के हवाले से जो डेली बेस एसी साहब भी इसकी मीटिंग कर रहे हैं, मैं खुद भी फील्ड में जाता हूँ, ये मेरे सेंटर इंस्पेक्टर साहब हैं, ये भी अभी सारा स्टाफ बैठा हुआ है। जो मेरे पास कंप्लेन आती है इसको डेली बेस पे हम रिजॉल्व भी करते हैं। तो फिल्ट्रेशन प्लांट के हवाले से है कि हमारे पास एक फिल्ट्रेशन प्लांट है, 50,000 की आबादी है, जो सरकारी सतह पे लगा हुआ है। वैसे 2-3 लगे हुए हैं, तो जो सरकारी सतह पे लगा वो एक ही है। तो उसको हम हर 3 माह बाद उस पर जो है उसके फिल्टर चेंज करते हैं, उसकी सफाई वगैरह वो डेली बेस पे चेक करते हैं। तो सर यही हमारे पास है। तो कुछ अफसरान की मैं आपके चैनल की वसासत से जी जी ये बात करना ज़रूरी समझूंगा। तो इधर सर ऑफिसर को अच्छे डिप्यूट किए जाए, क्योंकि जो सर्विस प्रोवाइड करनी होती हैं वो ऑफिसर नहीं है। जैसे म्यूनसिपल ऑफिसर INS है, सब इंजीनियर है, वो गवर्नमेंट उनको एडिशन चारे पे इधर लगा देती है। तो जिसकी वजह से सर ये मामला मुश्किल का सामना कर। अच्छा, ये चीज़ देखने में आई है कि अभी हम हॉस्पिटल में भी थे, ये वहाँ पर भी ये डॉक्टर्स का इशू है। डॉक्टर्स बहुत तादाद उनकी कम है, जो डॉक्टर आते हैं वो शाम में यहाँ पे रुकना ही नहीं चाहते। इसी तरह आप भी ये बता रहे हैं कि यहाँ पे जो ऑफिसर्स हैं, जो आप समझ लें कि वहाँ पर जो है यहाँ पर लगाए नहीं जा रहे। ये आखिर क्या वजह है? नौशहरा विरका में क्या ऐसी बात है कि कोई भी सरकारी महकमा जो है, अब देखिए आप तो कह रहे हैं कि ठीक है यहाँ पे आपके पास फंड नहीं मिलते, तो इसका मतलब तो ये हुआ कि जब तक अब 2017 के बाद से बलदियाती निज़ाम बहाल नहीं होगा तब से जो है तब तक फंड ही नहीं मिलेंगे। सर इस हवाले से मैं आपको ये बताना ज़रूरी समझूंगा कि जो हमारे पास जो जिसने सर्विस प्रोवाइड करनी होती है जी जी, वो म्यूनसिपल INS होता है। ठीक है। उसके पास जो परमानेंट चार्ज है वो वजीराबाद का है। ठीक है। तो अगर फ़र्ज़ करें अगर इधर कोई ऑफिसर मौके पे बैठा हुआ होगा तो वो अच्छी सर्विस प्रोवाइड कर सकेगा। तो फिलहाल तो सर काफ़ी मुश्किलात हैं इस हवाले से। तो इस हवाले से सेक्रेटरी साहब को लेटर भी लिख दिया है कि हमें अच्छे ऑफिसर डिप्यूट किए जाएँ तो नौशहरा विरका के लिए भी, क्योंकि ये भी ये इसका जवाब आया कोई आपको? नहीं, अभी तक नहीं आया। जो एक्स आपके सेक्रेटरी थे सैयद मुबशर हुसैन, कुछ उन्होंने फंड्स तो मंजूर किए थे, अप्रूवल दी थी, एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल दे दी थी कि जिसमें शेखुपुरा, फैसलाबाद मुख्तलिफ शहर शामिल थे। वो मैं आपको बताना जरूरी समझूंगा सर, वो वर्ल्ड बैंक की ग्रांट थी। अच्छा जी। उसमें सारे कामों की था, वजीराबाद थी, मरीज के शेखपुरा सा, नौशहरा विरका उसमें शामिल है सर। ठीक है। अच्छा चलें, ये तो कुछ फंड्स की कमी जो है, यकीनन फंड्स मिल नहीं रहे, कमी क्या, जिस वजह से सड़कें नहीं बन पा रही और सीवरेज लाइंस नहीं डल पा रही। साफ़ पानी के लिए जो है वो भी फंड्स दरकार हैं। जी सर, वो आपको पता ही है कि वो डेवलपमेंट बंद है, जिसकी वजह से सर फंड हमारे पास है नहीं। तो ठीक सर है, इसके लिए सर तकरीबन 3-4 करोड़ रुपये चाहिए सर इसके। ठीक है। अच्छा, आपके इस नौशहरा विरका में कितनी गलियाँ हैं इस सिटी में? सिटी में राउंड बाउंड कोई मोहल्ले गलियाँ कितनी हैं? जो वार्ड है वो 16 है सर। 16 वार्ड। चलें, एक वार्ड में कितनी गलियों पर मुश्तमिल एक वार्ड है? एक वार्ड सर वो आबादी के हिसाब से है, कुछ 3-4 हज़ार की आबादी पे। नहीं, मैं ये सारा इसलिए पूछना चाह रहा हूँ कि लाइट्स की तादाद आपने बहुत कम बताई है। सर वो ये हमारी मेन रोड पे है, मोहल्लों में नहीं, गली में नहीं है। नहीं सर। वो अपनी मदद आपके तहत शहर जी सर, में जो वो सर लोग हैं सिर्फ रोड पे है ऊपर सर, ठीक है। रोड पे। अच्छा, अभी चूँकि हम लाहौर रंग की टीम यहाँ पे जब आई तो हमें बदार में गुजरने का इत्तेफाक हुआ, तो तजावज़ात बहुत ज़्यादा है वहाँ पे। जी सर, इस वाले से सर हम इसके लिए तो कोई सर फंड शंड नहीं चाहिए? सर नहीं सर, इस वाले से सर ये है कि डेली बेस पे टीम सर इसका सर्वे करती है सर। तो जो दुकानदार है सर उनको फिर फाइन वगैरह भी करते हैं। कुछ सर जो रेडी बान है। सर आखिरी विजिट कब हुआ था ये आपकी टीम का? सर हमारा तो रोज होता है सर। तो इस तरह तो आपके पास फंड जनरेशन का ये मौका है कि वहाँ पे रेडियाँ और चीज़ें लगी रहती हैं, चलान करें, खजाना भरें आप।
सर 1,000 रुपये 1,500 2,000 रुपये से ज़्यादा फाइन है। कहीं ऐसा तो नहीं, चूंकि आप भी यही के हैं, तो कोई मोहल्लेदार, कोई दोस्त, कोई इस तरह का कोई सर ऐसा आड़े आता हो कोई? नहीं सर, ऐसी कोई बात नहीं है। अच्छा अच्छा, ऐसी कोई बात नहीं। चलें ठीक है, बहुत शुक्रिया सर, आपने टाइम दिया। तो कोशिश ये रहेगी, उम्मीद भी ये है हमारी कि आप चूँकि लोकल भी हैं, आपसे ज़्यादा कोई भी अफसर कहीं से भी आए, गुजरांवाला, वज़ीराबाद, लाहौर से आके यहाँ पे, चाहे एडिशनल चार्ज है उसके बाद, लेकिन जितना इन मसाइल को आप समझ सकते हैं, उसका तदारुक करने के लिए जो आप कर सकते हैं सर ज़रूर कीजिएगा। सर मैं मियाँ साहब को पता है कि सुबह 9 बजे से लेकर रात 6 बजे तक, शाम तक इधर ही हूँ साहब। अच्छा मियाँ साहब, ये बताएं कि हमने हॉस्पिटल भी विज़िट किया, वहाँ पे मरीज़ों की सूरत हाल देखी, इलाज मुआवजे की सूरत हाल देखी, उसके बाद ये कमेटी के ऑफिस आए। मसाइल एक जैसे ही हैं कि कोई भी अफसर यहाँ आने को तैयार नहीं है। सुपरिटेंडेंट साहब ने भी बताया कि फ़ंड नहीं है, किस तरह सीवरेज के काम कराएं, सड़कों की बहाली, तज़ीनो राइश तो दूर की बात है, स्ट्रीट लाइट्स की तादाद उन्होंने, आखिर इस शहर के साथ ऐसा सलूक क्यों किया जा रहा है? इसके लिए यहाँ नौशहरा विरका के साथ है 2 मसले हैं। एक तो हमारे अवामी नुमाइंदे जो हैं वो ज़्यादा इसमें इंटरेस्ट नहीं ले रहे। दूसरा, यहाँ पे चोरी, डकैती, राहज़नी की बहुत ज़्यादा जो वारदातें हो रही हैं। अभी हाल ही में मराली वाला में डकैती के दौरान जो डाकू हैं उन्होंने ख़वातीन से जो है वो रैप भी किया, और इस हवाले से जो नौशहरा विरका में जराइम की शरह बहुत ज़्यादा है। इसकी वजह से बाहर से डॉक्टर्स और जो दीगर ऑफिसर्स हैं वो यहाँ पे ड्यूटी करना जो है वो उस पर आमादा नहीं होते। एक तो ये वजह है चोरी, डकैती, राहज़नी। दूसरा, हमारे जो अवामी नुमाइंदे हैं ये यहाँ के अवाम को जो बुनियादी सहूलियात हैं उनकी दहलीज पे पहुँचाने के लिए इतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लेते जितना उनका हक बनता है, इतना लेनी चाहिए। ठीक है, वो तो यकीनन अभी हम कोशिश करेंगे, जो SHO हैं आपके नौशहरा विरका के, उनसे हम जानें कि जुराइम की रोकथाम के लिए महकमा जो है वो पुलिस क्या इक़दामात कर रहा है, क्या ऐसे इनिशिएटिव ले रहा है जिससे जुराइम की रोकथाम जो है वो की जा सके। लेकिन इससे पहले जो हमारे इस इलाके के शहरी अवाम है वही बाशऊर नहीं है। हमें अपना हक लेने के लिए आवाज़ को बुलंद करना चाहिए। जब तक हम आवाज़ बुलंद नहीं करेंगे, अवामी नुमाइंदों सिर्फ वोट लेंगे और हम वोट देने के बाद उनसे अपना हक नहीं मांगेंगे, बल्कि मैं तो चाहता हूँ कि हमें अपना हक छीन के लेना चाहिए। लेकिन मुझे अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि इस इलाके के जो शहरी हैं वो अपने हक के लिए आवाज़ बुलंद नहीं करते, जिसकी वजह से हम लोग इतने पसमानदा हैं। जी बिल्कुल, जिस तरह मियाँ अहमद साहब ने बताया कि लोगों में शऊर बहुत ज़रूरी है, ताकि जो अपने हक, वोट की एक ताकत जो है ना बहुत ज़्यादा है, सिर्फ गली मोहल्ला नाली बनाना ये वोट की ताकत नहीं है। असल चीज़ तो ये है कि जब भी कोई सियासतदान, उनसे ये पूछा जाए कि उन्होंने अपने 5 साला दौर में या जितना अरसा भी उन्होंने गुजारा है वहाँ पे इक़्तिदार में, क्या कानून साजी की, तो यकीनन वोटर में अवेयरनेस की शदीद जो है वो ज़रूरत महसूस की जा रही है। और कोशिश ये होनी चाहिए कि लोग जो हैं अपने वोट का सही इस्तेमाल करें, चुनाव उम्मीदवार का सही करें। अब हम जो थाना जो है यहाँ पे नौशहरा विरका, इनके SHO से बात करने की कोशिश करेंगे और उनसे जानेंगे कि क्राइम रेट क्या है और पुलिस की जानिब से जो जुराइम की रोकथाम के लिए क्या इक़दामात जो हैं वो किए जा रहे हैं। आइए नाज़रीन चलते हैं। वालेकुम सर SHO साहब कह रहे हैं कि DSP साहब ਨੂੰ ਕੋਈ ਹਦਾਇਤਾਂ ਜਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈਆਂ ਕਿ ਮਤਲਬ ਮੀਡੀਆ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਕੋਈ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਨੀ ਹੈ। नो सर, DSP साहब कैमरे रोड पे रखें जी भाई। जी सर, है ना? ठीक है, मेरी गल सर ਜਿਹਦੇ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਇਹ ਸਾਡਾ ਮੀਡੀਆ ਦਾ सर ਇਹ ਸਪੈਸ਼ਲ ਕਰਦਾ सर ਜਿਹਨੂੰ CPO ਸਾਹਿਬ ਜਿਹਨੂੰ ਦਿਲ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ। ठीक है ਬਾਕੀ ਨੂੰ ਵੀ ਕਰਨਾ। सर मैं सिर्फ एक गुजारिश कर रहे हैं, DSP साहब ने रिक्वेस्ट की थी, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਸਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਹਾ ਨਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ SHO ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਮੈਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ। ਗੱਲ ਸੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਾਰ ਕਰ ਜਿਹਦਾ ਆਖਰ ਜਦੋਂ ਮੈਕਸਿਮਮ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਵੇ। ठीक है पुलिस साहब चलो ਅਸੀਂ
जो अपना ठीक है, नहीं गल करना चाहते कोई गल नहीं सबको जबरदस्ती नहीं है सर, बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू। जी बिल्कुल नाजरीन, आपके सामने हमने कोशिश की कि थाना जो यहाँ पर है SHO उनसे बात की जाए। चोरी डकैती की वारदातों में जो है होश रबा इजाफा जो है हो चुका है। शहरियों का दिन दिहाड़े यहाँ पर सफ़र करना जो है मुश्किल हुआ हुआ है और दिन दिहाड़े जो है उन्हें लूट लिया जाता है। कुछ रोज़ पहले यहाँ पर एक बड़ी डकैती भी है, वो दिन दिहाड़े हुई, लोगों को लूटा जा रहा है। लेकिन हमारी कोशिश ये थी कि इस हवाले से जो पुलिस इक़दाम कर रही है उनका मौक़िफ़ भी जो है वो सामने आ सके कि पुलिस जुराइम की रोकथाम में किस हद तक जो है वो मुतहर्रिक है, क्या इक़दामात है, पेट्रोलिंग बढ़ाई जा रही है, ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई की जा रही है। लेकिन यकीनन आपने देखा कि SHO जो हैं उनके पास टाइम नहीं था, उन्होंने कहा कि उन्होंने किसी जगह पे जाना है, वो अंगेज हैं, तो लिहाजा वो मीडिया से बात नहीं कर सकते। पुलिस का मौक़िफ़ तो सुन लिया आपने, जिस तरह का भी था। हमारे साथ बार के सदर जो हैं यहाँ पे नौशहरा वर्क के मौजूद हैं, इनसे हम जानते हैं कि वकला यकीनन जिस तरह दीगर जो पिलर है रियासत के, वकला भी जो हैं एक अहमियत के हामिल जो है वो अहमियत रखते हैं इस सारे सूरत हाल में, चाहे वो पुलिस का मामला हो, चाहे किसी की हक तलफी का मामला हो, झगड़े। जैसे आपने देखा कि फैमिली जो मैटर से लेकर तमाम जो माशरे में जो बेहतरी के लिए वकला भी अपना किरदार अदा करते हैं। सर बताइएगा, इस सिटी में जुराइम की शरह हम देखते हैं बहुत ज़्यादा है, इस हवाले से आप बताएंगे कि क्या वजह है और पुलिस आप किस तरह देखते हैं, पुलिस का क्या किरदार आपको नज़र आता है? जी बिल्कुल, पिछले तकरीबन 15-20 दिन से ना यहाँ पे डकैती और राजधानी जो बहुत आम हो गई थी, तो उस सिलसिले में बतौर रिप्रेजेंटेटिव ऑफ बार हमने 2 दिन हड़ताल की थी और इंतज़ामिया को बीवेयर किया था कि अगर ये आप लोगों ने इस पर काबू ना पाया तो हम इसके लिए एहतजाज भी देंगे और गिरफ्तारियां भी देंगे। उस सिलसिले में CPO साहब ने इंतजामी तौर पर कुछ SHOs का तबादला भी किया है और पिछले 1-2-4 दिन से उनमें नुमाया कमी भी आई है। तो मेरी दोबारा से आपकी वसातत से मैं अपील करता हूँ इंतज़ामिया से, आम लोगों के लिए वो आसानियाँ पैदा करें और जराइम पे काबू पाने के लिए जो भी इक़दाम हो सकते हैं वो करें। जी अच्छा, हमने इस जो लाहौर रंग की टीम ने जो प्रोग्राम रिकॉर्ड किया, मुख्तलिफ जो सरकारी महकमे हैं, हॉस्पिटल भी हम गए, वहाँ पे MS से बात की, सहूलियात का फुकदान वहाँ भी हमें देखने को मिला। इसी तरह जो म्यूनसिपल कमेटी का ऑफिस है वो भी अपना रोना रो रहे हैं कि हमें फ़ंड नहीं मिल रहा, तो हम तरक्याती काम कैसे करें। ये सारा माजरा आपको क्या लगता है, आखिर क्या वजह है? जी मेरे ख्याल से जो हमारी तहसील है, बतौर नुमाइंदा मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो पॉलिटिकल लीडर्स यहाँ पे आए हैं उन्होंने कभी भी तहसील लेवल पे इसको वो अहमियत नहीं दी, इनके लिए काम नहीं किया, फंड जारी नहीं किया। अगर जारी हुए हैं तो वो पर्टिकुलर जगह पे नहीं लगे, तो इस सिलसिले में बड़ी कमी है। सीवरेज का निज़ाम नौशहरा विरका में दुरुस्त नहीं है, एडमिनिस्ट्रेटिवली कोई यहाँ पे निज़ाम नहीं है। जब से वैसे मैं मेरे ख्याल के मुताबिक जब से कोर्ट्स आई हैं तब से थोड़ा बहुत ये नुमाया बेहतरी नज़र आ रही है, लेकिन जो तहसील लेवल पे जो सहूलियात होनी चाहिए वो आज तक नहीं मिली। इस जिस तरह आपने सुना कि सहूलियात का फुकदान है, बहुत सारे सरकारी महकमे जो हैं वो हमें बेबस नज़र आते हैं। इसके अलावा जो यहाँ पर हुकूमती MNAs MP चाहे अपोजिशन से हो, कोई भी यहाँ पर जो सियासी नुमाइंदा जो आवाम का वोट लेके मुंतखब हुआ, इस अपने शहर के लिए, यहाँ के लोगों के लिए किसी किस्म की हमें कोई नज़र नहीं आ रही। हर तरफ बेबसी का जो है आलम है। मज़ीद चलते हैं, नौशहरा कला का जो बाज़ार है, तजावज़ात के हवाले से यहाँ पर क्या सूरत हाल है वो आपको दिखाते हैं, और यहाँ के जो मुकामी लोग हैं किन मुश्किलात से दो चार हैं उनसे भी बात करेंगे। आइए चलते हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं नौशहरा विरका का मेन बाज़ार है, यहाँ पर तजावज़ात की भरमार है। इसके अलावा हमने मुख्तलिफ़ जगहों पर देखा सीवरेज का पानी जो है, सीवरेज लाइन चुके यहाँ पर जो ठीक नहीं है, जिस वजह से पानी जो है हमें बाहर भी नज़र आया। हमारे साथ मौजूद है अंजुमन ताजरान नौशहरा विरका जो है इस बाज़ार के नायब सदर जो हैं मौजूद हैं हमारे साथ, इनसे हम जानते हैं। अब बताइएगा कि यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि तजावज़ात की वजह से अमूमन ट्रैफिक जो है उसकी रवानी मुतासिर होती है, तो बहसीयत अंजुमन ताजरान नायब सदर आप मुझे ये बताइए कि क्या कोई सियासी मसलहत है जिस वजह से ये रेडियाँ जो हैं लगाई जाती हैं, आगे बाज़ार तंग होता है, क्योंकि दुकानदार जब इलेक्शन होता है वोट का अमल तो जारी रहता है ना, तो क्या ये उस मसलहत के तहत है? जी एक्चुअली ये जो इसमें सियासत का कोई रोल नहीं है, ठीक है। ये हमारी जो निजी इंतज़ामिया है, ज़िली इंतज़ामिया जिसे कहते हैं, उसका सारा मामला है। ये जो हमारा नाला गुजर रहा है, यहाँ तक तजावज़ात थी, पिछली हुकूमत ने ये पीछे करवाई, शॉपें सारी जितनी भी हैं,
اب یہ نالا بھی پیچھے ہونا چاہیے تاکہ یہ جو جتنی بھی تجاوزات ہیں یہ نہ لگ سکیں. اس وجہ سے یہ نالے کی وجہ سے نالے کے اوپر آ کے دکاندار جو ہے حضرات ہیں وہ سارا سامان لگاتے ہیں. اگر یہ بھی پیچھے ہو جائے گا تو تجاوزات جو ہے وہ ختم ہو جائے گا. ہماری کافی دفعہ اسسٹنٹ کمشنر صاحب نوشہرہ ورکا صاحب سے میٹنگ ہو چکی ہے کہ علیحدہ ایک بازار مختص کیا جائے, جیسے سستا رمضان بازار لگتے ہیں ویسے کوئی علیحدہ ایک بازار مختص کیا جائے تاکہ ساری ریڑھی بان جو ہے نا وہ ادھر لگ جائیں. ہے یہ ایکچولی غریب آدمی جس وجہ سے یہ سارے معاملات ہیں. ٹھیک ہے, ہم نے دیکھا ہے سیوریج کا پانی ہمیں کئی جگہ پہ جو ہے وہ باہر سیوریج ٹرین سے باہر نظر آیا. بالکل جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. یہ جو ہمارے مین نالے ہیں یہی بننے چاہیے جس وجہ سے سارا پانی کے جو نکاس ہے وہ بھی صحیح رہے گا. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ مزید یہ بتائیں کہ آپ نے کہا کہ ہم نے گزارش کی ہے اے سی سے, اسسٹنٹ کمشنر صاحب جی اسسٹنٹ کمشنر چلیں, اے سی کی جگہ اسسٹنٹ کمشنر کہہ لیں آپ, تو کیا اس میں پیش رفت ہے؟ کیونکہ ہمیں نہیں, فی الحال انہوں نے کوئی بھی ایسا عمل نہیں کیا جس سے یہ بازار میں ٹریفک کی روانگی بھی ہو سکے. اور دوسرا ہم نے لوکل اپنی بازار کی انجمن تاجران نے پیسے اکٹھے کر کے چوک میں بیریئر لگا کے بڑی ٹریفک کے لیے بند کرتے ہیں. حالانکہ یہ کام انتظامیہ کا ہے. یہ ہم سب دکاندار آپس میں پیسے اکٹھے کر کے 2 گن مین رکھے ہوئے ہیں جو ٹریفک کی روانگی کرواتے ہیں. 2 اندر ہیں, 2 اندرون بازار میں ہیں, 2 باہر روڈ پہ ہیں. مطلب ان کو ہم خود انجمن تاجران پے کر رہے ہیں. جس طرح آپ نے سنا کہ انہوں نے بھی اے سی جو ہیں ان کو اپلیکیشن دی ہے کہ یہاں پر جو تجاوزات کے خاتمے کے لیے اقتدام جو ہے وہ اقدام کیے جائیں. اسی طرح بہت ساری درخواستیں جو ہیں وہ ایم ایس جو تحصیل ہاسپٹل ہے, تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل, اس نے بھی کی ہیں. اسی طرح بہت ساری درخواستیں اے سی کو جو ہے میونسپل کمیٹی کے جو سپرنٹینڈنٹ ہیں انہوں نے بھی بتایا دی. تو پتہ نہیں کہ اے سی جو ہیں وہ ساری درخواستیں لیتے جا رہے ہیں, کب جو ہے عوامی مشکلات کا ازالہ کریں گے. ایک اور یہاں پر دکاندار ہمارے ساتھ موجود ہیں, صرافہ مارکیٹ میں جو ہے ان کی دکان ہے. اب بتائیے گا کہ یہاں پر جرائم کی کیا صورتحال ہے, کیا شرح جا رہی ہے جرائم کی؟ سر یہاں پہ جرائم تقریباً 70% ہے جس سے کنٹرول نہیں کیا جا رہا. اپنی سکور کے لیے ہم نے سیکورٹی گارڈ رکھے ہوئے ہیں جن کو ہم سیلری اپنے پے سے کرتے ہیں, اپنی پاکٹ سے کرتے ہیں, لیکن ہمیں پھر بھی ڈاؤٹ رہتا ہے. نہیں تو آپ یہ پولیس اسٹیشن میں کیوں نہیں جاتے, تھانے میں؟ سر ہم نے ان سے کئی دفعہ گادی صاحب سے اس بات پہ کورٹوں پہ بات کی ہے کہ ہمیں سیکورٹی دی جائے. ہماری صرافہ مارکیٹ میں اوپن شاپس ہے جس کی وجہ سے ہمیں خطرہ ہے اور تھریٹس بھی ہے. انہوں نے ہمیں کوئی بھی ریلیف اس متعلق کوئی نہیں دیا, جس کی وجہ سے ہم نے ایک سے بڑھ کے 2 3 اب ہمارے پاس 4 سیکورٹی گارڈ ہیں جو ہم بازار میں رکھے ہوئے ہیں. لیکن سر ادب یہاں پہ تحفظ جو ہے نا وہ نہیں ہے. یہاں پہ دکان پہ آئے روز کوئی نہ کوئی واردات ہوتے. پرسوں بھی یہی سارا دن رہا ہے, ہمیں تھریٹس رہا ہے, جس کی وجہ سے ہم نے اپنی سیکورٹی کے لیے اپنی گن اپنے کاؤنٹر کے اوپر رکھی تھی اپنے سیکور کرنے. اچھا, کہ اس بازار میں تجاوزات کے حوالے سے اگر سر تجاوزات کی بات کریں سر, یہ روڈ تقریباً 32 فٹ ہے. اگر اس سے یہ فٹ پاتھ کلیئر کیا جائے, جیسے یہ دکانوں کے باہر اسٹال لگے ہوئے 10 فٹ باہر ہے, ویسا ٹریفک کی مکمل روانگی جہاں سے مین روڈ یہ موٹر وے لنک ہے یہ والا, اگر یہ کلیئر کر دیا جائے سر تو یہ روانگی روڈ ہمارا اب اچھے سے اچھا ہو جائے. لیکن یہاں پہ نہ ٹی ایم اے والے ہمیں رسپانس دے رہے ہیں, نہ سر اے سی صاحب سے بات کی تھی میں نے کہ یہ موٹر سائیکل بائک جو بازار کے اندر آتے ہیں, بازار ہمارا بالکل 5 فٹ کا ہے. انہوں نے ہمیں بولا تھا کہ ہم آپ کو اس کے لیے ایک سیپریٹ جگہ دے دیں گے جس کو ٹی ایم اے انکروچ کرے گی, ٹی ایم اے اس کا ٹینڈر دے گی, پھر آپ اس ٹینڈر کے اوپر. لیکن اسسٹنٹ صاحب نے اے سی صاحب نے اس کے اوپر بھی اپنا موقف کی تائید نہیں کی, انہوں نے اپنا وعدہ بھی پورا نہیں کیا. آپ بتاؤ یہ کیا ہوا, ایکسیڈنٹ ہوا آپ کا؟ جی سر ریسنٹلی میرا نا روڈ ایکسیڈنٹ ہوا تھا. اچھا, یہ ٹانکے آپ نے یہ ہاسپٹل جی سول ہاسپٹل میں مجھے لے گئے تھے ریسکیو 1122 کی ٹیم. تو جب مجھے ادھر لے کے گئے ہیں نا تو کوئی بھی ادھر سینئر ڈاکٹر موجود نہیں تھا, کوئی یعنی میری مدد کرنے والا کوئی نہیں تھا. جو ادھر ڈسپینسر موجود تھے انہوں نے, جو میرے ساتھ میرے ریلیٹیوز تھے بابا تھے, انہیں کہا کہ یہ سامان کچھ لکھ کے دیا, آپ میڈیکل اسٹور ہے باہر سے سامان لے کے آئیں. وہ ٹانکوں کا سامان باہر سے لے کے آئے ہیں, سارا سرجیکل جو بھی ادھر سامان لاتے ہیں وہ باہر سے لے کے آئے ہیں. ڈاکٹر تو کہہ رہے تھے کہ یہاں پہ فری علاج ہوتا ہے. سر کوئی علاج کیا ہے جب وہاں پہ کوئی چیز میسر ہی نہیں ہے. یہ ٹانکے کی جو لگی ہے نا ڈور, اتنی سی ڈور ہے, آئی تھنک 2600 روپے کی یہ ڈور آئی ہے. تو یہ بھی ہم نے باہر سے لی, ہر میڈیسن A to Z سب کچھ باہر سے لیا ہوا ہے. اندر سے ہمیں کوئی چیز نہیں ملی سوائے یہ کہ ڈسپینسر نے آگے یہ ٹانکے لگائے ہیں, اس کے علاوہ ہمیں کوئی مدد نہیں اندر سے ملی. میں چیک اپ بھی کروانے جاتا رہا ہوں نا, تو میں نے جو بھی میڈیسن لینی ہے, ٹیشوز لینے ہیں, سب کچھ باہر سے لے کے اسٹور سے لے کے پھر اندر جانا ہے. چلیں, جس طرح آپ نے سنا, پہلے ہم نے ایک صرافہ مارکیٹ کے دکاندار سے بات کی
انہوں نے بتایا کہ یہاں کے جو تاجر کمیونٹی ہے یہ عدم تحفظ کا شکار ہے. پولیس اسٹیشن میں درخواستیں بے تحاشا جو ہے وہ دی گئیں، لیکن کوئی بھی انہیں جو ہے وہ سیکیورٹی مہیا نہیں کی گئی. اپنے ذاتی جیب سے جو ہے وہ اپنے ان سیکیورٹی گارڈز جو ہیں وہ رکھے ہیں. انہوں نے جرائم کی شرح انہوں نے بتایا 70%. دوسری جانب ہم نے آپ کو بتایا ایک شہری جو ہے ہاسپٹل میں گیا، لیکن 2600 روپے کے جو ہے وہ یہاں پر اپنے جو ٹانکے لگے، یہاں پر جو ایکسیڈنٹ ہوا. تو مجموعی طور پہ جو اگر بات کریں تو نوشہرہ جو ورقہ ہے شہر، اس میں سہولیات کا عدم فقدان ہے. چاہے بات کریں ہم جرائم کے حوالے سے، وہ آؤٹ آف کنٹرول ہیں. اس کے علاوہ جو ہاسپٹل انتظامیہ ہے وہاں پر بھی جو ہے آنے والے جتنے بھی مریض ہیں، چاہے وہ ایکسیڈنٹ کیس ہے، چاہے کوئی اور مسئلے میں علاج معالجہ کی غرض سے یہاں پر آئے، وہ بھی جو ہے عدم سہولیات ہیں. وہاں پر ان کو سہولیات ٹریٹمنٹ نہیں دی جاتی جس تناسب سے آبادی ہے. تو بازار کے حوالے سے بھی آپ کو بتایا کہ کس طرح بازار میں تجاوزات کی وجہ سے ٹریفک کا متاثر ہونا معمول بن چکا ہے. جو ٹی ایم او ہے، جو چیف آفیسر ہیں یا مقامی انتظامیہ ہے جو ہے وہ بری طرح سے ناکام ہے اس بازار میں تجاوزات کے خاتمے کے حوالے سے. یہاں کے شہری جو ہیں جائیں تو کہاں جائیں؟ میاں احمد صاحب یہ بتائیں، آپ چونکہ جو پریس کلب ہے اس کے نائب صدر بھی ہیں، سینئر نائب صدر، آپ نہیں سمجھتے کہ آپ صحافتی ذمہ داریاں جہاں پہ ادا کرتے ہیں، اس جو سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں یا جو سرکاری محکمے ہیں وہاں پر جو ہے سہولیات کا فقدان ہے، دوسری جانب جو تاجر کمیونٹی ہے وہ عدم تحفظ کا شکار ہے، تو آپ بحیثیت جرنلسٹ جو ہیں کیا اقدامات آپ کر رہے ہیں بہتری کے لیے؟ الحمدللہ میں اور میری پریس کلب نوشہرہ ورقہ کے جو مسائل ہیں ان کو اجاگر کر کے ہم لوگ پیش ہیں. متعدد بار جو ہے ہم نے جو ہے وہ ٹی وی چینلز پہ جو یہ مسائل جو ہیں وہ اٹھائے ہیں، خاص کر یہ سڑکوں کی ٹوٹ پھوٹ کے حوالے سے جہاں پہ ہم کھڑے ہیں، اور کیمرہ مین آپ کو دکھا سکتے ہیں کہ یہ نوشہرہ ورقہ کی ایک اہم شاہراہ ہے جو نوشہرہ ورقہ کو گجرانوالہ بذریعہ جی ٹی روڈ بلاتی ہے. اور نوشہرہ ورقہ کی بات کروں تو نوشہرہ ورقہ 9 شاہراہوں کی وجہ سے مشہور ہے، اور ساری کی ساری سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. پھر میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہاں پر دنیا کا بہترین چاول جو ہے وہ پیدا ہوتا ہے، اور ایکسپورٹ کوالٹی کے چاول کی بدولت پاکستان جو لاکھوں ڈالر زر مبادلہ کماتا ہے، لیکن اس کے باوجود لاکھوں روپے ٹیکس ادا کرنے کے باوجود جو ہے نوشہرہ ورقہ کے تاجر، نوشہرہ ورقہ کے شہری اور روزانہ کی بنیاد پر دوسرے شہروں میں جو ملازمت کرنے والے نوشہرہ ورقہ کے شہری ہیں وہ ان ٹوٹ پھوٹ کی وجہ سے پریشان ہیں، اور آئے دن جو ہے کھڈوں کی وجہ سے حادثات ہوتے ہیں اور کئی قیمتی جانوں کا ضیاع ہوتا ہے. اس کے جو کردار ہے اس حوالے سے جو شہری ہیں یہاں کے نوشہرہ کلا کے اور تاجر کمیونٹی کو وہ تحفظ فراہم کرنے میں ناکام ہے، اس حوالے سے کیا آپ ان فیوچر کوئی ایسا اقدام کریں گے جس سے جس طرح آر پی او ہے یا اور کوئی پولیس کا اعلیٰ افسر اس تک آپ رسائی کر کے کوئی اپلیکیشن دیں تاکہ یہاں پہ جو رہنے والے ہیں ان لوگوں کا تحفظ یقینی بنائیں؟ آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ یہاں پہ کرائم ریٹ زیادہ ہونے کی وجہ سے باہر سے ڈاکٹرز، دیگر عملہ، آفیسرز آنے سے کتراتے ہیں. مغرب کے بعد یہاں سے پبلک ٹرانسپورٹ پہ جو ہے وہ سفر کرنا ممکن نہیں ہے، اور جو ہماری پولیس ہے اس کے رویے سے میں انتہائی مایوس ہوں. اور اس حوالے سے الحمدللہ میں اور میری پریس کلب جو ہے وہ سی پی او گجرا کے سامنے احتجاج ریکارڈ کروانے کے لیے بالکل تیار ہیں، اور ہم ایک اپلیکیشن بھی موو کرنا چاہیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ میڈیا کے توسط سے بھی جو ہے سی پی او گجرانوالہ کو یہ اپیل کریں گے کہ خدا را نوشہرہ ورقہ کے شہریوں کو اور نوشہرہ ورقہ کے تاجروں کو اور عام لوکل کمیونٹی کو جو ہے وہ تحفظ فراہم کرنے کے لیے اقدامات اٹھائیں تاکہ یہاں کرائم ریٹ کم ہو سکے. باہر سے جو آفیسران ہیں اور ڈاکٹرز ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے تاجر، لوکل تاجر برادری ہے، وہ عدم تحفظ کا جو شکار ہے ان میں تحفظ کا احساس پیدا ہو سکے. ناظرین، آج کے اس پروگرام سے ہماری کوشش یہ تھی کہ نوشہرہ کا جو ورقہ ہے اس میں جو شہریوں کو یہاں پر مشکلات درپیش ہیں ان سے آپ کو آگاہ کیا جائے، حکام بالا تک جو ہے یہ آواز پہنچائی جائے، ان کو آئینہ دکھایا جائے کہ کس طرح سے حکومتی دعوے جو ہیں، چاہے وہ صحت کے حوالے سے ہوں، تعلیم کے حوالے سے ہوں، سیکیورٹی کے حوالے سے ہوں، کس طرح ان کے دعوے جو ہیں ان کی کلی کھل رہی ہے. آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں مین یہ روڈ ہے جو اس شہر کو جو ہے گجرانوالہ سے ملاتی ہے. یہاں پر آپ دیکھیے کیا حال ہے. ناظرین، آج کے اس پروگرام سے اپنے میزبان احمد قریشی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.